ہر قسم کی چیز کے شر سے پناہ مانگنے کی دعا رسول پاک نے فرمایا کہ جو آدمی یہ دعا صبح شام تین تین دفعہ پڑھے گا اس کو کوئی چیز تکلیف نہیں دے گی بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمه شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم